قارئ. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا غفور يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله يا أرحم الراحمين يا الله بحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم يا الله بحق علي مرتضى عليه الصلاة والسلام وسيدة طاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها وحسن المصطفى عليه الصلاة والسلام وحسين شهيد كربلاء عليه الصلاة والسلام وبحق باب الحوائج كمر بني هاشم ابو الفضل العباس علمدار حسين عليه الصلاة والسلام اے رب کریم اے رب غفور تجھے واسطہ محمد والے محمد کی عزت اور عظمت کا میرے اللہ ہماری یہ قلیل سی عبادت آج شب جمعہ ہے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور میرے اللہ حاضرین مجلس کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف حاضرین مجلس کے تمام مرحومین کے درجات بلند میرے اللہ اسی طرح سے ہمیں اپنے گھروں میں ذکر محمد والے محمد کرنے کی توفیق عنایت میرے اللہ میرے اللہ ہماری اولاد کو شر شیطان و شر جنات سے محفوظ میرے اللہ جو بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے سے تو سلامتی والی زندگی عنایت میرے اللہ جن کے گھر اولاد نہیں ہیں ان کے گھر اولاد نرینہ عنایت میرے اللہ جو پریشان ہیں مشکل کشا کے صدقے ان کی پریشانیاں دور انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ جو مومن تعاون کر رہے ہیں ان کے رزق اور کاروبار میں برکتیں عنایت میرے اللہ وقت کے امام کی معرفت عنایت ہمارے بارے میں آقا کے ظہور میں تعجیل فرمائے میرے اللہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کی عزت اور عظمت کا فرح خان بیمار ہیں سیدہ سلام اللہ علیہ کے صدقے میں ان کو شفا کلی عنایت میرے احباب جو بریڈ فورڈ سے تشریف لے کر آئے ان کی توفیقات میں اضافہ میرے اللہ ہمارے بار میں آقا کے ظہور میں تعجیل اللہم عجل ولیک الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج رب صل على محمد وعلى محمد برحمتك يا ارحم الراحمين اخر میں اپنے مرحومین کے لیے مومنین و مومنات کے لیے شہداء اسلام شہداء ملت جعفریہ اور خصوصا وہ مومنین و مومنات جن کے لیے کوئی دعا کرنے کے لیے نہیں ہے خاص طور پر جو انجمن غلامان اولاد زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں ان سب مرحومین مومنین و مومنات کے لیے خصوصاً میرے مرحوم و مغفور والد سید امیر حسین شاہ نقوی اور اس خاندان کے ساتھ تعلق رکھتے ہوئے کاظمی و نقوی سادات سے دنیا فانی سے پردہ فرما گئے ہیں آپ سب اپنے مرحومین کو اپنی دعا میں یاد رکھتے ہوئے رحم اللہ سورۃ الفاتحہ